अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अब्सा कोमल। मुल्क में दहशत गर्दी के खतरात एक बार फिर से बढ़ चुके हैं और कौम में बहुत तशवीश है। ये वही कौम है जिसने एक तवील अरसे तक दहशत गर्दी को भुगता है इस मुल्क में, और इन सिक्योरिटी फोर्सेस ने भी। अब तक जो मामलात हैं वो कुछ इस तरीके से हैं कि जो TTP की तरफ से 28 नवंबर को हुकूमत के साथ सीज़ फायर ख़त्म करने का ऐलान किया गया, लेकिन इस सीज़ फायर ख़त्म करने से पहले ही कुछ कार्रवाइयाँ भी उनकी तरफ से शुरू हो गई थी, और हुकूमत की तरफ से जो हमारे इदारे हैं उनकी तरफ से भी अभी तक इसके ऊपर कोई रद्द-ए-अमल सामने नहीं आया। ताहम आज खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के तर्जुमान बैरिस्टर मोहम्मद सैफ ने इस सीज़ फायर के खात्मे को अफसोसनाक करार दिया। उनकी तरफ से ये एक ऑफिशियल स्टेटमेंट है जो इस सीज़ फायर के बाद हमने वाहिद देखा है, वो KP हुकूमत के तर्जुमान की तरफ से है, जो कि बैरिस्टर सैफ साहब जो TTP के साथ मुज़ाकरात हो रहे थे उसका एक कलीदी हिस्सा भी रहे हैं। उन्होंने अपने बयान में ये भी कहा कि तालिबान की जानिब से जंग बंदी के ऐलान से कबल भी हमले हुए, लेकिन मुज़ाकरात के दरवाजे बंद नहीं हुए। TTP से कहता हूँ कि बंदूक रख दें और बाबानी मुज़ाकरात के लिए आगे बढ़ें। बैरिस्टर सैफ ने अपने बयान में ये भी कहा कि जनरल फैज़ ने तहरीक तालिबान के साथ मुज़ाकरात का आगाज़ किया था। ये उन्होंने जिक्र किया आज जो फॉर्मर कोर कमांडर पेशावर थे, जो कि TTP के साथ बातचीत में का सिलसिला उन्होंने शुरू किया था। और फिर वो साथ ही ये भी कहते हैं कि फ़ौज के दीगर क़यादत क़याम अमन और मुज़ाकरात के अमल को सपोर्ट करी और आइंदा भी करती रहेगी। ऑफिशियल स्टेटमेंट उनका हमने शामिल किया जो अभी तक सिर्फ KP हुकूमत की तरफ से आया, उनके तर्जुमान की तरफ से आया। लेकिन अब हम देख रहे हैं एक सिलसिला दहशत गर्दी के वाक़यात का। सीज़ फायर को ख़त्म करते हुए TTP की तरफ से जो एलामिया जारी किया गया उसमें उन्होंने कहा कि अब हम कार्रवाइयाँ करेंगे, जवाबी कार्रवाइयाँ भी करेंगे और मुल्क भर के अंदर हमले करेंगे। कोयटा के इलाके बलेली में कल पोलियो वैक्सीन टीमों की हिफाजत पर मामूर पुलिस एहलकारों के ट्रक पर खुदकुश हमला किया गया, जिसके नतीजे में एक एहलकार समेत और एक बच्चे समेत 4 अफराद जाँ बहक हुए। 22 पुलिस एहलकारों समेत 27 अफराद जख्मी हुए। ये एक बड़ा वाक़या है जो कि पेश आया और इसकी जिम्मेदारी कलअदम TTP ने कबूल कर ली है। यहाँ पर कुछ तफसीलात आपके सामने रख देते हैं क्विकली। गुज़श्ता बरस अक्टूबर में बातचीत का आगाज़ हुआ था मुज़ाकरात का TTP के साथ, कलअदम तहरीक तालिबान के साथ, जो कि पिछले साल दिसंबर में मुअत्तल हुआ। फिर उसके बाद जो क्योंकि मुतालबात थे वो कलअदम TTP की तरफ से ज़मशुदा अज़ला की वापसी, उनको ख़त्म करना, और दूसरा जो है वो गिरफ्तार जो उनके दहशतगर्द थे उनकी रिहाई का मुतालबा। ये 2 मेन मुतालबात थे, दीगर बातें इसके साथ साथ चलती रहती हैं। लेकिन रवा बरस इस साल मई में मुज़ाकरात का सिलसिला एक बार फिर से शुरू किया गया, लेकिन ये इतना ही इंतहाई गैर मौसर रहा कि उसके बाद भी मुख्तलिफ पाकिस्तान के इलाकों में हमलों का सिलसिला जारी रहा। डेरा इस्माइल खान में, टांक में, जनूबी वज़ीरिस्तान में, शिमाली वज़ीरिस्तान समेत कई इलाकों में हमले हुए। फिर हमने अपने प्रोग्राम का हिस्सा भी बनाया जब स्वात, दीर, मर्दान और इन इलाकों में जो भत्ताखोरी, अगवा बराए तावान और मुसल्लह अफराद की सरगर्मियों के इत्तलात मिली तो अवाम का समंदर वज़ीरिस्तान और स्वात में बाहर निकला, उन्होंने एहतजाज भी किया। लेकिन उसके बाद फिर वजारत दाखिला की तरफ से सिर्फ इतना बताया गया कि कलअदम अब तक एज ऑफ नाउ कि कलअदम TTP से बातचीत में तातुल आ गया है। लेकिन जो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत है उन्होंने आज ये स्टैट्स सामने रखे हैं जिसमें वो बताते हैं ऑफिशियल फिगर्स, जब स्वात के अवाम एहतजाज कर रहे थे तब तो IG खैबर पख्तूनख्वा ने कहा कि कोई दहशतगर्द यहाँ पर मौजूद नहीं है, लेकिन आज खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस के ऑफिशियल फिगर्स ये हैं कि वो बताते हैं कि हर 3 दिन में एक पुलिस एहलकार शहीद हो रहा है, जो कि बहुत होशरुबा किस्म के मामला के नंबर्स हैं। तो इस वक्त सूरत हाल ये है कि एक तरफ हमारी जो फोर्सेस हैं, सिक्योरिटी फोर्सेस, वो दहशत गर्दों के खिलाफ कार्रवाइयाँ कर रही हैं, दूसरी तरफ TTP ने सीज़ फायर ये कह कर दिया कि ये कार्रवाइयाँ हमारे खिलाफ जारी हैं, अब हम जवाबी कार्रवाइयाँ करेंगे और पूरे पाकिस्तान में हमले करेंगे। तीसरी तरफ हमें कोई सिक्योरिटी प्लान नज़र नहीं आ रहा मुल्क में, और इस सब में ये मेंशन करना भी बहुत ज़रूरी है कि मुल्क में एक नई अस्करी क़यादत ने कमान संभाल ली है। क्या ये सब कुछ उनके लिए भी एक पैगाम है, और अब रियासत इन मामलात को आगे कैसे लेकर चलेगी, और क्या पोजीशन है उस अफगान तालिबान हुकूमत की जिन्होंने एक जामिन का किरदार अदा किया था कि उनकी सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी। लेकिन ये सिलसिला भी अब तक जारी है। स्टेट मिनिस्टर हिना रबानी खर साहिबा ने कल एक विज़िट किया काबुल का, उसको भी हम ज़ेर बहस लेके आएंगे। ये तमाम मामलात के अब आगे हमारी रियासत की पॉलिसी क्या होनी चाहिए, इस पर बात करने के लिए इंतहाई मौजूद शख्सियात को आज हमने दावत दी है। मेरे साथ इस्लामाबाद स्टूडियो में मौजूद है एहसानुल्लाह टीपू महसूद, आप सहाफ़ी हैं और माहिर हैं अमूर के। अयाज वज़ीर साहब साबिक सफ़ीर हैं और बड़े करीबी तरीके से जानते हैं मुज़ाकरात के अमल को, और इनका माजी में इस हवाले से आप बहुत ज़्यादा काम भी कर चुके हैं। ब्रिगेडियर रिटायर्ड सैयद नज़ीर साहब भी हमारे साथ हैं, आप भी दिफाई तज्ज़ियाकार हैं, और ये जो अभी इस वक्त मुज़ाकरात का मामला है इसको भी बहुत क्लोजली आपने देखा है। आप तीनों शख्सियात का बहुत शुक्रिया। मैं एक बहुत बुनियादी कॉमेंट
پوائنٹ احسان آپ سے آغاز کرنا چاہوں گی تاکہ ہم جو میں بحث کروں اس میں میرے ذہن میں کچھ باتیں ہوں. آپ کے خیال میں اور آپ کی اطلاعات کے مطابق یہ معاملات اس نہج پر کیسے پہنچے کہ ٹی ٹی پی نے یک طرفہ طور پہ سیز فائر کا ختم کر دیا؟ ہاں ابسا اگر ہم دیکھ لیں تھوڑا سا بیک گراؤنڈ میں جا کے تو ٹی ٹی پی نے یہ یعنی کل پرسوں تو اس نے فارملی اناؤنسمنٹ کی کہ ہم نے سیز فائر ختم کر دیا اور اب حملے ہوں گے پورے ملک میں. لیکن یہ سلسلہ جو تھا یہ پچھلے یعنی 2-3 مہینوں سے وہ ٹی ٹی پی کی طرف سے انتقامی کارروائیوں کے نام پہ وہ حملے ہو رہے تھے اور پورے خیبر پختونخوا میں ہو رہے تھے. اور خاص کر جو جنوبی اضلاع ہے وہاں پہ تو یعنی تقریباً ہر دن ان کی طرف سے حملے ہوتے تھے سیکورٹی فورسز کے خلاف, پولیس کے خلاف یا باقی جو وہاں پہ سرکاری لوگ ہیں ان کے خلاف. تو کل کی جو ان کی اناؤنسمنٹ ہے یہ ہم لوگوں کے لیے جو ہم کور کر رہے ہیں کوئی نئی بات نہیں تھی. ہم یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ وہ اس طرح کی اناؤنسمنٹ وہ جلدی آئے گی ان کی طرف سے. لیکن یہاں پہ جو سب سے ایک چیز ہمیں نظر آ رہی ہے وہ ہے کنفیوژن. اسٹیٹ کی طرف سے کنفیوژن ہے, یعنی صوبائی حکومت جو ہے خیبر پختونخوا کی وہ بھی کنفیوز رہے کہ اب جو فیڈرل گورنمنٹ ہے یا جو اسٹیبلشمنٹ ہے انہوں نے ٹی ٹی پی کے ساتھ مذاکرات کرنے ہیں یا سیز فائر انٹیکٹ رہے گا نہیں رہے گا یا ہم نے ان کے خلاف لڑنا ہے. تو وہاں پہ جو پولیس فورس ہے وہ بالکل فور فرنٹ پہ, اور کیپیسٹی کا بھی ایشو ہے. اور خاص کر پولیس جو مرج ڈسٹرکٹس ہیں وہاں کی جو پولیس ہے کیونکہ اس میں خاصے دار فورس جو ہے وہ مرج ہو گئی ہے تو ان کے پاس تو بہت شدید ریسورسز کے اور وسائل کی کمی ہے. ان سے ہماری بات ہوتی ہے جو ڈی پی اوز ہیں مختلف قبائلی اضلاع کے, تو وہ خود کہتے ہیں کہ یہاں پہ ہمارے پاس نہ پیسہ ہے نہ یہاں پہ لاجسٹک وہ ہے, گاڑیاں شاڑیاں ان کی بھی کمی ہے, اسلحہ بھی نہیں ہے. اور ہم نے پچھلے دنوں دیکھا بھی کہ وزیرستان میں کچھ حملے ہوئے جس کے نتیجے میں پولیس کے جو تھے چیک پوسٹ وغیرہ تو انہوں نے وہ خالی کر کے وہ گھر چلے گئے کہ ہم ان حالات میں مقابلہ نہیں کر سکتے. اور دوسری طرف اگر فیڈرل گورنمنٹ تو وہ تو ہمیں کہیں پہ بھی نظر نہیں آ رہی. ہمیں صرف فرنٹ پہ یعنی خیبر پختونخوا حکومت یا اسٹیبلشمنٹ جو ہے انہوں نے پہلے بھی مذاکرات شروع کیے تھے, جنرل فیز کا ہم اکثر ذکر کرتے ہیں. اور ابھی بھی یعنی میری اطلاعات یہی ہے کہ کچھ دورے ہوئے ہیں کابل کے سینئر جو سیکورٹی آفیشلز ہیں اور اسی سلسلے میں, اور پھر قبائلی کچھ مشران ہیں ان کو بھی دوبارہ سے بھیجا گیا ہے جو ٹی ٹی پی کے سربراہ مفتی نور علی محسود کے, ان کے ساتھ معاملات وہ آگے بڑھائیں مذاکراتی سلسلہ. تو کنفیوژن ہے, اسٹیٹ ابھی تک یہ طے نہیں کر پا رہی کہ مذاکرات کرنے ہیں یا ہم نے لڑنا ہے. بریگیڈیئر صاحب آپ کے خیال میں اب یہ پھر ہم نے پہلے بھی جب اس بارے میں بات کی تو یہ بھی کہا گیا کہ کچھ ایگزیجریٹڈ باتیں بھی ہیں, اتنا خطرہ نہیں, لیکن آج ہم دیکھتے ہیں کہ آج خود ٹی ٹی پی کی طرف سے یہ سیز فائر ختم کر دیا گیا اور دھمکی دی گئی پورے پاکستان میں حملے کرنے کی, بلوچستان میں ذمہ داری بھی قبول کر لی ہے. یہ کس قسم کے مذاکرات تھے بریگیڈیئر صاحب جہاں پر حملے بھی ہوتے رہے اور لیکن دوسری طرف بات چیت کی بھی بات, اور آج بھی بیرسٹر سیف یہی کہہ رہے ہیں کہ ہم بات چیت کا راستہ اپنانا چاہیے, لیکن دوسری طرف حملے مسلسل ان کی طرف سے سیز فائر ختم ہونے سے پہلے بھی ٹی ٹی پی کرتی رہی. کیا پلاننگ تھی ان مذاکرات کے ساتھ کوئی ریاست کی؟ کیسے دیکھ رہے ہیں آپ اس کو؟ بہت شکریہ. جہاں تک بات چیت کا تعلق تھا تو وہ واقعی طور پر جہاں تک پولیٹیکل گورنمنٹ تھی جو 2 دفعہ پارلیمنٹ میں بریفنگ ہوئی, پھر اوور سائٹ کمیٹی اس پر بن گئی, پھر اس کے بعد سیکیورٹی ادارے اور ہمارا ڈپلومیٹک کور ادھر بات چیت کر رہا تھا, اور تقریباً جو اسٹیک ہولڈر تھے وہ ٹرائبلز تھے, اس کے علاوہ ملاکنڈ کے لوگ بھی تھے, دیر کے بھی تھے اور چترال کے بھی تھے, اور خیبر پختونخوا انوالو تھی, پولیٹیکل ایلیمنٹس بھی تھے. لیکن بات چیت تقریباً 70% تک کامیاب ہو چکی تھی. پھر اس کے بعد جو ایک فیئر سنڈروم کریٹ ہوا اس میں سوات میں, جس کی وجہ سے امن کے نعرے لگنے لگے, اور امن واقعی چاہیے, لوگوں کی ضرورت ہے, لیکن وہ جنگ کے راستے نہیں آئے گا, وہ بات چیت کے راستے. دوسری بات یہ ہے کہ ابھی جو حملے یہ پچھلے 2 مہینے سے ہو رہے ہیں اس کی شدت میں کبھی زیادتی آتی رہی ہے, اور دوسری طرف پر ہم بھی انٹیلیجنس بیس آپریشنز کرتے رہے ان کے خلاف. تو یہ دونوں طرف سے جب بات چیت کو ڈیلے کیا گیا یا اس کو تھوڑا سا بیک برنر پر رکھ دیا گیا تو کچھ تحفظات اور کچھ شکوک و شبہات بڑھ گئے, جس کی وجہ سے ابھی جو تحریک طالبان ہے وہ پریشر کریٹ کرنا چاہتی ہے تاکہ پھر ایک ریسٹارٹ لے لے اس بات چیت کا. اور دوسری طرف حکومت جو تھی وہ پولیٹیکل پولرائزیشن کی کوئی اونرشپ نہیں لے رہا تھا. ابھی نئے آرمی چیف آئے اور ابھی میرے خیال میں اس کے بارے میں کوئی ایک تو پولیٹیکل لیڈرشپ یا پولیٹیکل گورنمنٹ اس کا اونرشپ لے گا, دوسرا ہمارا ڈپلومیٹک کور اور سیکیورٹی ادارے میرے خیال میں دوبارہ بات چیت شروع کرے گا. لیکن تھوڑا اس میں فرق ہوگا, یہ ہوگا کہ اس کو یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ نئی قیادت کے لیے پیغام ہے. جی آپ نے نئی کمان کا بھی ذکر کیا. جی ان کے لیے پیغام بھی ہے, ان کے لیے چیلنج بھی ہے,
क्योंकि हमने मगरबी सरहद को हर हाल में पुरअमन रखना है, सी पैक के लिए, इक़्तिसाद के लिए, राहदारी के लिए, ट्रेड के लिए, पीपल टू पीपल कंटेक्ट के लिए, कनेक्टिविटी के लिए, सो मेनी रीजन। लेकिन ये है कि इसके लिए जो बातचीत का रास्ता है उसमें पॉलिटिकल गवर्नमेंट ओनरशिप ले ले, ताकि फिर ये डिरेल न हो और ये एक पार्लियामेंट के जरिए आए, ताकि ये एक देर अमन हो। अब नई क़यादत के लिए जो मजीद भी चैलेंजेस है उसकी तफसील में हम आगे जाकर बात करते हैं। अयाज वज़ीर साहब, अब आपके ख्याल में सर, अफगान जो तालिबान हुकूमत है वो जामिन थी कि उनकी जो सरजमीन है वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ या किसी भी दूसरे मुल्क के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होगी। उनके इस अफगान तालिबान की हुकूमत के रोल को आप कैसे देखते हैं? कल ही जो स्टेट मिनिस्टर हैं हिना रब्बानी खर, उन्होंने भी काबुल का विजिट किया और एहसान बता रहे हैं चंद दिन पहले भी एक अहम पाकिस्तान से दौरा हुआ इस सिलसिले में। आमतौर पर हम कल मिनिस्टर साहिबा के विजिट को भी इस तनाजुर में भी देख रहे थे कि शायद इसके ऊपर भी बात होगी, लेकिन आप समझते हैं कि पाकिस्तान संजीदा नौयत पे के मामला के हवाले से टेक अप कर रहे हैं अफगान हुकूमत के साथ इस मामले को? देखिए, मुसीबत ये है कि मैं अपने दोनों साथियों का बहुत ही एहतराम करता हूं, लेकिन जो क्रक्स ऑफ द मैटर है उधर कोई नहीं आता। फाटा को पाकिस्तानी हुकूमत ने, खा जिसकी भी हुकूमत हो, उन्होंने फाटा या ट्राइबल एरिया को एक टेस्टिंग लेबॉरेटरी बनाई है। हर किस्म के तजर्बे वहाँ करवाते हैं, उन लोगों को शामिल नहीं करते। पहले जब फैसले होते हैं या जो चीज़ें करनी चाहिए लोगों के मुशावरत से, वो नहीं करते। जब ज़रूरत पड़ती है, नाकामी उसके करीब चले जाते हैं, तो फिर लोगों को इन्वॉल्व करते हैं। अब ये जो टॉक्स हैं ये शुरू कराए थे, दोस्त ने बता दिया कि जनरल फैज साहब ने शुरू करवाए थे, वो करते रहे तालिबान अफगान की मदद से काबुल में। फिर जब बात करीब आ गई, नाउ आई विल कम टू द क्रक्स ऑफ द मैटर, बात यहाँ रुक गई कि वो डिमांड कर रहे थे कि फाटा को पुराने तर्ज पे वापस बहाल कर लो। तो उनके साथ कुछ वादे वहीद कुछ हुए होंगे, उन्होंने वो डिमांड पकड़ा, बाकी शायद बातें मान गए और उसी वजह से उनके लोगों को कुछ शायद इशारा या इजाज़त मिली कि स्वात के पहाड़ी चोटियों में रहो, नीचे मत आओ जब तक के पूरा मसला हल नहीं होता। तो ये एक किस्म के इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट कि फाटा के लोगों को तब शामिल करते हैं जब उनकी गाड़ी पटड़ी से हटती है। अब ये बातें चल रही थी डिफेंस या जनरल फैज साहब की, फिर उस पे कबायली जिरगा के नाम से ठप्पा लगाने के लिए कबायली डेलीगेशन भेजा। वो जिरगा नहीं था, कबायली जिरगा ऐसा नहीं होता, ये सेलेक्टेड लोग थे या पिक्ड अप लोग थे बाय द डिफेंस फोर्सेस। वो चले गए, उन्होंने बात की बात नहीं बनी। फिर चले गए जी उलमा को ले और शायद मान जाए, फिर तकी उस्मानी साहब की क़यादत में डेलीगेशन चली गई, बात नहीं बनी। बात इधर ही रुकी हुई थी कि फाटा पुराना फाटा रहे, हो जाएगा कि नहीं होगा। अभी से एक कदम वापस पीछे फिर चला जाता हूँ कि फाटा को जब मर्ज करना था उस वक़्त भी फाटा के लोगों से नहीं पूछा, उनकी मुशावरत से ये फैसला नहीं हुआ। पार्लियामेंट में जिस तरह वो बिल पास हुआ वो आप सबको मालूम है, अब उसी का खुमियाजा हम भुगत रहे। अगर उस वक़्त लोगों से मुशावरत हो जाती तो एक तरफ तो फैसला हो जाता, या जम करने में या न करने में उस पर हुकूमत चलती तो गाड़ी आगे चली जाती। फिर मुफ्ती वलीउर रहमान ये डिमांड न करता कि फाटा को वापस बहाल कर लो। दूसरी बात ये कि हुकूमत के पास नेशनल एक्शन प्लान के तहत अप्रूवल पड़ी है, अभी तक वो इफेक्टिव है। उसके नीचे फिर हुकूमत, खा वो सूबाई हो वो मरकजी हो, उसके तहत वो एक्शन क्यों नहीं लेते? सैफ साहब का आपने जिक्र किया, वो बयान तो दाग लेता है कि मैं मुसालहत करा सकता हूँ तालिबान की और फलाने की, वो बातचीत भी करते रहे, लेकिन ये नहीं कहा कि बात रुकी कहाँ है, अटकी कहाँ है। देखे, जब तक के कबायली या पुराने ट्राइबल एरिया के लोगों को शामिल ना करो, ये वलीउर रहमान मेरे दोस्त बेटे मसूद साहब, ये सारे तकरीबन मेजॉरिटी, सारे तो नहीं कहूँगा, और लोग भी आ गए, लेकिन ओरिजिनेट हुआ मसूद एरिया से। अभी लीडरशिप मसूद ट्राइब कर रही है उनका। तो अगर ये कबायली तरीके से हल करना है तो कोई तरीका निकल सकता है, लेकिन वो तरीका ना हुकूमत
کسی ایڈمنسٹریٹو سلسلے میں چلاتی ہے، نہ یہ سیکیورٹی سلسلے میں چلاتی ہے. فاٹا کے لوگوں کو ایک قسم کا استعمال کرتے ہیں، استعمال ان کو آتا نہیں ہے. تو میری درخواست ہے آپ کے تھرو حکومت سے کہ خدا را فاٹا کے اوپر بہت سارے تجربے ہو گئے، مزید تجربات نہ کرو. میں نے اس کے اوپر بہت سارے آرٹیکل لکھے ہیں، اس وقت کے جو میرے مشورے تھے اب بھی وہ ویلڈ ہے. کاش کہ ان سے حکومت کوئی فائدہ لے لیتی یا ان لوگوں کو بٹھا کے کوئی طریقہ نکال لیتے. اس طرح تو نہیں ہوتا کہ آپ بندوق پکڑے. جب کور کمانڈر جاتا ہے تو ظاہر بات ہے وہ طاقت کے بل بوتے پہ ان سے بات کرتا ہے، ان سے بات منواتا ہے. قبائلی لوگ یا پٹھان لوگ اس طرح بات نہیں مانتے. وہ بات چیت کا طریقہ ہی الگ ہوتا ہے. اگر اس میں گھس جاؤں تو پھر 2-3 گھنٹے لگیں گے. بہرحال مختصراً اس پہ بات ختم کروں گا کہ طریقہ ہماری حکومت کا صحیح نہیں ہے، اس کو درست کرنا ہے. افغان طالبان پہ ضرور ہم الزام لگا سکتے ہیں کہ وہ اپنا سوائل ملیٹنٹس کو کسی دوسرے ملک کے خلاف کیوں استعمال کرنے دیتے ہیں. انہوں نے دوحہ میں وعدہ کیا تھا ایگریمنٹ جب کر رہے تھے کہ ہماری سرزمین کسی کے خلاف استعمال نہیں ہوگی، تو ہمارے خلاف انفارچونیٹلی استعمال ہو رہی ہے. لیکن وہ پھر دوسری کہانی ہے کہ ان کا اور افغان طالبان کا ساتھ کہاں سے شروع ہوتا ہے، کیا ان کی مجبوریاں ہیں آپس کی. انہی طالبان نے ان کو پہلے یہاں پہ پناہ دی تھی، اب شاید ان کو بھی فیوچر کے لیے پناہ چاہیے. تو یہ آپس میں لڑ نہیں سکتے. کسی طرح بات چیت کے ذریعے اس مسئلے کو حل کرنا ہوگا، لیکن وہ پراپر قبائلی بات چیت کے طریقے کو فالو کرے تو تب شاید بات بن جائے گی. بریگیڈیئر صاحب، یہ جو باتیں ایاز وزیر صاحب نے کہی ہیں، اس سے تو پھر سوال اس پورے پروسیس پہ اٹھ جاتا ہے کہ کس پالیسی کے تحت وعدے کیے گئے جو بعد میں وفا نہیں کر پانے تھے، جس کی وجہ سے معاملات خراب ہونے تھے. آپ اتفاق کرتے ہیں جو باتیں ایاز وزیر صاحب نے ابھی کہی ہیں، اور نیشنل ایکشن پلان کے حوالے سے بھی کہے گا اس پہ عمل درآمد ابھی تک تو نہیں ہو سکا، تو کیا ایک نئی قابل عمل پالیسی بنانے کی ضرورت ہے، پلان بنانے کی ضرورت ہے، یا اسی کے تحت اب آگے معاملات کو چلانے کی کوشش کی جائے؟ دیکھ لو، یہ جو مغربی سرحد پر جنگ ہے اور یہ جو دہشت گردی ہے اور اس کے جتنے بھی فریق ہیں وہ تو سب ہمیں معلوم ہے، اور اسی کے بیک گراؤنڈ میں یہ نیشنل ایکشن پلان بنا تھا جو اب بھی انٹیکٹ ہے اور اس پر عمل درآمد ہونا چاہیے. لیکن دوسری بات جو فاٹا کے بارے میں اتفاق کرتا ہوں کہ فاٹا کے لوگوں کو بالکل تجربہ گاہ بنا کر ان کے جو رائے تھی، خصوصی جو پولیٹیکل لیڈرشپ تھی، انہوں نے جس عجلت سے اور جس جلدی سے اور جس ایمرجنسی میں بغیر پوچھے ہوئے اس کو خیبر پختونخوا میں جو ایک پسماندہ صوبہ ہے جو اپنے لوگوں کو تنخواہ نہیں دے سکتا، اور ان کے ساتھ ضم کر کے اور پھر 100 بلین کا روپیز کا اس کا وعدہ کیا، اس میں سے کچھ بھی ان کو نہیں مل رہا ہے. اور آپ دیکھ رہے کہ وہاں پر جس قسم کا کرپشن کا بازار ہے کہ 26.5 لاکھ فٹ پائپ ایک رات میں پڑ جاتا ہے، ایک رات میں اس کی پیمنٹ بھی ہو جاتی ہے اور وہ اس کی ڈگنگ بھی ہو جاتی ہے اور وہ آپریشنلائز بھی ہو جاتا ہے. یہ ان کی حالت ہے 13 بلین روپیز کا جو ایک رات میں یہ ختم کر دیتے ہیں. تیسری بات یہ پہلے بھی بات ہوئی کہ ان کے پولیس نے 1.3 بلین خرچ کیا اپنے اسلحے پر جو کہ قبائلی صوبے میں جو گئے ہیں. اس کے علاوہ انہوں نے 1 بلین خرچ کیا ٹرانسپورٹ پر، لیکن وہاں پر پولیس نہیں چل سکتی، وہاں پر عدالت نہیں چل سکتا، وہاں پر ٹرائبل سسٹم ہے، ایک کوڈ آف پختونولی ہے، ایک روایات ہے. اس کو جب تک رسپیکٹ نہیں کریں گے، ان کو سٹیک ہولڈر نہیں بنائیں گے اور ان کی جو رائے اس کو فوقیت نہیں دیں گے تو پھر، اور یہ مطالبہ ٹی ٹی پی کا اب ہے کہ وہاں پر پرانی جو سسٹم ہے فاٹا کو بحال کرو. یہ ٹرائبل کا پرانا مطالبہ ہے، یہ ٹرائبل اس پر بہت زیادہ جرگے بیف کر چکے، یہاں پر ایک پارلیمانی کمیٹی بھی اس پر بن چکی ہے، لیکن اس کے باوجود حکومت جو ہے واقعی اس طرف پر نہیں آتا کہ اس کا حل پرماننٹ حل تلاش کیا. آخر وہ سٹیک ہولڈرز ہے، وہ پاکستان میں شامل ہوئے تھے اپنے رائے سے، ایک جرگہ سے، اسی جرگے کے تحت ان کا فیصلہ ہوگا، یہ پارلیمنٹ سے نہیں ہوگا. پارلیمنٹ میں ظاہر ہے کہ وہ نقصان میں گئے، ابھی ان کے 5 ممبر رہ گئے، 6 ممبر رہ گئے، ان کا سینٹ کی سیٹیں ختم ہو گئی، ان کی پروونشل اسمبلی میں کوئی سنتا نہیں ہے، تو ظاہر ہے کہ وہ کہاں پر جائے. اگر ان کی ریپریزنٹیشن تھی، ان کا ایک سسٹم تھا، 125 سال سے وہ سسٹم تھا،
वो सिस्टम को आप यहाँ पर बिल पास करें तो खत्म हो जाएगा। वहां पर जो जमीन है उसका कोई रिकॉर्ड नहीं है, किस तरीके से अदालत उधर फैसला करेगा? फिर जाहिर है कि इन लोगों ने आना था तो ट्राइबल ने कहा कि वापस आ जाए, लेकिन दो बातें हैं, ये बंदूक के साथ नहीं आएगा और दूसरा ये जो तंजीमी ढांचा है उसके साथ नहीं आएगा। बाकी हमारे भाई हैं उधर गए थे अच्छे के लिए या बुरे के लिए, जिहाद के लिए, जो के लिए, वो वापस आ जाए, उसको जनरल एमनेस्टी दे दो, उसको रिहेबिलिटेट करो, रिकंसाइल कर दो, हमें कोई एतराज नहीं है। और फाटा के लोग स्टेक होल्डर इसमें है। बाद में पुख्तूनख्वा आता है, बाद में स्वात आता है, बाद में कोई अमर आता है। हम ही थे जहां पर के हमें घरों से निकाला गया, हम ही थे जो हमने सबसे ज्यादा कुर्बानी की, हम ही थे जो हमने पाकिस्तान के लिए इस सरहद को बगैर तनख्वाह के महफूज रखा हुआ था। और अब भी जितनी सरदारियां है वो हमारे इलाके से गुजरती है, हमारे मिनरल है, हमारे रिसोर्सेज है, लेकिन अफसोस है कि उसकी तरफ कोई तवज्जो नहीं दे रहा है। जी जी, इसके साथ मैं इजाजत भी चाहूंगा। बिल्कुल सही जी बिल्कुल ब्रिगेडियर साहब, और हमें पता है आपकी मसरूफ, तो आपका बहुत शुक्रिया। टीटीपी की तरफ से सीज फायर ख़त्म किया गया और धमकी दी गई है आगे दहशतगर्दी के वाक़यात के हवाले से, जो कि एक बहुत ही तशवीशनाक बात है। इस जो ब्रेक से पहले हमारी तमाम गुफ्तगू हुई उसमें एक बात वाज़े थी कि रियासत की पॉलिसी इसके ऊपर वाज़े नहीं है, क्लियर नहीं है, और कुछ समझ नहीं आ रही कि किन बुनियादों के ऊपर मुज़ाकरात चल रहे थे और किन बुनियादों के ऊपर ये सीज फायर का खात्मा हुआ यकतरफा तौर पर तालिबान की तरफ से। एहसान, अब ये बताएगा कि हम ये तो सुनते आ रहे थे और आपके साथ हमारे दीगर प्रोग्राम्स भी हो चुके हैं, ब्रिगेडियर साहब के साथ भी हमने इसके ऊपर पहले बात की है। ये कहा जा रहा था कि भत्ते की कॉल्स आ रही हैं, ये मामलात आज से नहीं काफ़ी अरसे से चल रहे हैं, लेकिन इसको क्यों डाउन प्ले किया जाता रहा? ना सिर्फ केपी हुकूमत की तरफ से भी, जो खुद इसके विक्टिम के तौर पे भी एक मौके के ऊपर सामने आ रहे थे, और दूसरी तरफ से रियासत की तरफ से भी, हमारे इदारों की तरफ से भी, क्यों इस बात से फ़र्क नहीं पड़ा कि इतने अरसे से वहाँ पर भत्ता मंथली दिया जा रहा है शख्सियात की तरफ से कबायली इलाकों में? एग्जैक्टली भत्ता जो है वो यानी सबकी तरफ से वहाँ पे, अगर आप सीनियर ब्यूरोक्रेट्स हैं उनकी तरफ से भी दिया जा रहा है, मेरी पर्सनल इतलात है और क्रेडिबल इतलात हैं। जो वहाँ पे कैबिनेट के मेंबर्स हैं उनकी तरफ से भी पैसे मिल रहे हैं, और सिर्फ ये नहीं कि पीटीआई के जो लोग हैं बल्कि अपोजिशन के जो लोग हैं, पॉलिटिशियंस हैं, उनकी तरफ से, फिर बिजनेस कम्युनिटी सबसे ज़्यादा जो विक्टिम है भत्ता खोरी की, तो वो चीज़ें चल रही है। लेकिन यहाँ पे टीटीपी को एक यानी फ्लेक्सिबिलिटी आप समझें, या उनको एक उन्होंने स्पेस दिया मुज़ाकरात की वजह से कि कई मुज़ाकरात ख़राब ना हो, तो अगर छोटी मोटी कार्रवाइयाँ उनकी तरफ से होती भी हैं तो हम उसको इग्नोर करेंगे। और ये बैरिस्टर सैफ के अक्सर जो आप बयानात हम देखते हैं उनमें यही चीज़, वो कंक्लूजन यही कि हाँ इनको ये इतना मसला नहीं है। सवात के हवाले से उन्होंने कहा कि नहीं हालात इतने ख़राब नहीं है। फिर जब कबायली इलाके में टीटीपी के लोग आने लगे, जब उनसे पूछा जाता तो वो भी कहते थे कि नहीं ये मुज़ाकराती सिलसिले के नतीजे में लोग आ रहे हैं लेकिन कार्रवाइयाँ नहीं करेंगे। लेकिन जब पूरे टीटीपी की बिल्डअप हुई, उन्होंने अपनी यानी तश्कील के नाम से वो ग्रुप्स बेचते हैं मुख्तलिफ इलाकों में, वो तश्कीलें जब पहुंची अपनी जगहों पे और उन्होंने एक तरफ से यानी मेक शिफ्ट बेसेस बनाई मुख्तलिफ इलाकों में, जनूबी पख्तूनख्वा में या पूरे खैबर पख्तूनख्वा में, तो उन्होंने वहाँ से हमले शुरू कर दिए। और ये जो सीज़ फायर खात्मे की उन्होंने बात की टीटीपी की, तो कुछ ये इतलात भी हैं कि टीटीपी उस वक्त उस पोजीशन में थी नहीं कि वो बड़े हमले कर सकें, उनको स्पेस चाहिए था। तो वो मुज़ाकराती सिलसिले के नतीजे में उन्होंने पहले इन्फिल्ट्रेशन की, उन्होंने मुख्तलिफ ज़िलों में, इलाकों में अपने यानी बेसेस वहाँ पे बनाए। जब ग्रुपिंग उनकी हुई तो उन्होंने ये इस चीज़ का फैसला किया कि हम इस पोजीशन में आ गए हैं कि अब हम हमले कर सकते हैं। और कल की जो स्टेटमेंट है टीटीपी की, उसमें एक चीज़ है कि उन्होंने, नूर अली महसूद ने अपने लोगों से कहा है कि जहाँ पे भी मौका मिले और जहाँ पे भी तुम्हारी मौजूदगी हो वहाँ पे हमले शुरू कर दो सिक्योरिटी फोर्सेस के खिलाफ। तो इस पूरे प्रोसेस को रियासत या रियासती इदारे, हम यहाँ पे हुकूमत का तो यानी नाम ही नहीं लेते, सूबाई हुकूमत जो है वो उस पोजीशन में है नहीं। वो तो हमेशा से यानी इस चीज़ को, टीटीपी का जब भी वो मसला आता है उनके साथ डिस्कशन होती है तो वो कहते हैं कि हम इसमें इन्वॉल्व नहीं होना चाहते, सिक्योरिटी थ्रेट्स की वजह से भी, और बाकी जो एग्जीक्यूशन के साथ पीटीआई का एक टसल चल रहा है, तो वो उनकी वजह से उनको बाकायदा टीटीपी को एक स्पेस दिया गया, उसको पहले आने दिया गया, फिर उन्होंने पूरी बिल्डअप की यहाँ पे, उसके बाद उन्होंने पूरे मुल्क में हमलों का भी ऐलान कर दिया। और ये ये लोग जो ये क्लेम कर रहे हैं कि नहीं ये मामूली ख़तरा है, इससे ज़्यादा कंट्रोल हो सकता है, तो मेरे ख्याल में ये बहुत बड़ी गलती वो करने जा रहे हैं। क्योंकि टीटीपी के साथ हो सकता है कुछ और तंजीमें भी हैं जो पाकिस्तान बेस्ड तंजीमें, ऑलरेडी 19 के करीब तंजीमें हैं,
تو میری اطلاعات یہ بھی ہیں کہ ہو سکتا ہے وہ بھی شمولیت اختیار کر لیں جس میں ہو سکتا ہے القاعدہ کے لوگ بھی ہوں، تو پورے ملک تک یہ سلسلہ بڑھ سکتا ہے۔ یہ بہت ہی تشویشناک باتیں ہیں احسان، اور یہ تفصیلات ہم نے جب یہ پریس ریلیز دیکھی تو اس سے بھی کافی حد تک اس کا اندازہ سنجیدگی کا تو ہوا تھا۔ اب ایاز صاحب، آپ نے یہ تو بڑے بہتر طریقے سے اس کا احاطہ کر دیا کہ اصل مسئلہ کیا ہے، اب تک مذاکرات کیوں ناکام رہتے رہے، اور اس کو آپ کی بات کی ہمارے لیے بہت اہمیت اس لیے بھی ہے کہ آپ کئی عرصے سے مطلب کہا جائے کہ اس معاملے کے اندر بہت زیادہ ایکسپیرینس رکھنے والی شخصیات میں سے ہے۔ وہ آپ کا شٹل ڈپلومیسی کا مشن ہو 97 سے لے کے 2000 تک، یا پھر بعد میں پاک ایران جوائنٹ مشن کو بھی آپ نے پاکستان کی نمائندگی اس میں کی تھی، اور یہ ادوار تھے، بہت سخت قسم کے ادوار تھے، لیکن معاملات اور حالات آج تک ویسے ہی ہیں پاکستان میں۔ اب جو احسان بات بتا رہے ہیں، اگر اس طرز پہ بھی اب قبائل کی نمائندگی ہونا مذاکرات میں، وہ تو بھی ایک بہت اہم معاملہ تھا، لیکن یہ کس قسم کے مذاکرات ہوتے ہیں؟ کیا اس کی گنجائش ہوتی ہے کہ چھوٹی موٹی کارروائیاں بیچ میں ہوتی رہیں اور بھتہ لیا جاتا رہے، اور وہ بھی مسلسل پچھلے کئی مہینوں سے ہمارے پاس رپورٹس بھی اس کی آ رہی تھیں، ہم اس پہ بات بھی کر رہے تھے، اور جو آج حالات ہے کیا اس کو پریونٹ کیا جا سکتا تھا؟ آپ سمجھتے ہیں کہ آپ جانتے ہیں بہت بہتر طریقے سے کہ ہماری ریاست کیسے سوچتی ہے، کیا سوچ رکھتی ہے جب مذاکرات ہوتے ہیں، اس کو پریونٹ کیا جا سکتا تھا ان حالات کو؟ دیکھیے، ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہم مسائل جو ہی آتے ہیں ایمرجنسی بیس پہ اسی کو ٹیکل کرتے ہیں، شارٹ ٹرم سولوشن کا سوچتے ہیں، لانگ ٹرم مسئلے کا حل نہیں ڈھونڈتے اور نہ اس طرف دیکھتے ہیں، یا دوسرے الفاظ میں تاریخ سے ہم سبق نہیں سیکھتے، وہی غلطی بار بار کرتے ہیں۔ آپ ذرا تھوڑے سے تاریخ میں واپس چلے جائیں، پہلی جو میٹنگ ہوئی تھی ساؤتھ وزیرستان میں کور کمانڈر پشاور صفدر صاحب کی، وہ نیک محمد صاحب کے ساتھ کی تھی، وہ بھی ایک ملیٹنٹ تھا، اس وقت ٹی ٹی پی ابھی نہیں بنی تھی، تو ان کی چھوٹا سا لڑکا تھا جوان، اس کا لیول لوکل لیول پہ ہینڈل کرنے کا تھا، اس کو جناب کور کمانڈر آتا ہے، اور وہ بھی پھر جو گورنمنٹ کی سیٹ ہے وہاں پہ ملاقات نہیں ہوتی، وہ ملاقات شکائی میں ہوتی ہے، جو گورنمنٹ کا سیٹ نہیں تھا بلکہ نیک محمد کے لوگوں کے کنٹرول میں تھا، تو آپ کے کور کمانڈر کی سیکیورٹی بھی انہوں نے پرووائڈ کر لی تھی، تو اس کا لیول آپ نے کتنا اونچا کر لیا، پھر ظاہر بات ہے وہ تو نیچے نہیں جائے گا۔ اب ایک اس نے غلطی کر لی، دوسری پھر غلطی اس نے جو ٹاپ کر لیا سب اپنی غلطیوں کا، اس نے کہا، یہ ان کے الفاظ ہے کہ میں وزیر قوم کو سبق سکھاؤں گا، تو میں نے کئی آرٹیکل میں کہا، ٹی وی انٹرویوز میں کہا کہ اب ذرا آ جائے، ہم ان سے پوچھ لے کہ سبق کس نے کس کو سکھائی، خدارا ہمیں مزید مت مرواؤ، پورے ساؤتھ وزیرستان نارتھ وزیرستان کو ملٹری آپریشن میں آپ نے وداؤٹ ایڈوانس نوٹس لوگوں کو گھروں سے نکالا، ان کی شکایت ہم نے نہیں کی، وہ جو ہمارے گھر تباہ ہوئے، کاروبار تباہ ہوئے، جو ہمارے گھر لوٹے گئے، ہمارا سامان لوٹا گیا، اس کا ہم نے کوئی نہیں کہا، اسی آسرے پہ کہ شاید یہ دہشت گردی ختم ہو جائے۔ پھر جب آپریشن ختم ہوا، بلند بانگ دعوے کر لیے گئے کہ جی ملیٹنٹس بالکل ختم ہو گئے۔ اب جب ختم کر لیے، آپ نے کہہ دیا، باڑ بھی لگا لیا بارڈر پہ، کوئی پرندہ بھی اندر نہیں آ سکتا، آپ خود بھی کڑے ہیں، تو یہ دہشت گرد آسمان سے ٹپک کے کیسے آئے؟ یہ کہانی میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ہماری پالیسی نہیں ہے، ہم پچھلے ادوار سے یا سبق تاریخ سے نہیں سیکھتے، ہمیں اگر سبق سیکھنا تھا تو وار آن ٹیرر سے سبق ہمیں مل جاتا تھا، آپ نے آپریشن کر لیے، انگریز نے اتنا بڑا آپریشن نہیں کیا، ریکارڈ پہ انہوں نے کہا کہ ہمیں بھی اس کا حل آتا ہے کہ ملٹری بلڈوزر وزیرستان پہ ایک سرے سے دوسرے سرے تک چلاؤ، شاید امن آ جائے، لیکن اسلحہ یا توپ یا بندوق اس کا حل نہیں ہے۔ ابھی بھی آپ نے ٹی ٹی پی کا کہا کہ انہوں نے سیز فائر توڑ دیا، ہم بھول جاتے، ہم الزام جلدی لگاتے، اپنے گریبان میں نہیں دیکھتے۔ یہ لکی مروت میں پچھلے دنوں میں جہاز بھی استعمال ہوئے، کس کے خلاف استعمال ہوئے، کیوں استعمال ہوئے، کس نے سیز فائر وائلیٹ کیا؟ دونوں طرف سے وائلیٹ ہوا، تو یہ باتیں چھوڑ دے، اب خدا را عقل کے ناخن لے، لوگوں کو انوالو کر لے، یا لوگوں کے مشورے پہ آگے چلے جائے۔ یہ میں قسمیہ تو نہیں کہوں گا، بہت بڑی بات ہو جائے گی، غریب آدمی ہوں،
لیکن یہ میں دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ جب تک ان لوگوں کی بات ان پہ آپ عمل کر کے نہ جائیں، ان کو مشورے میں شامل نہ کرے، ان کو پالیسی بنانے میں شامل نہ کرے، آپ کی گاڑی اسی طرح میں رہے گی، اور پھر یہ دہشت گردی اللہ نہ کرے اس مرتبہ فاٹا میں نہیں ہوگی، اس مرتبہ شاید اس کی تپش اسلام آباد لاہور تک پہنچ جائے۔ بہت ہی پریشان کن بات ہے احسان، میں چاہوں گی آپ کنکلوڈ کریں جو بات چیت یہاں پر ہوئی اس کو۔ اب ہمارے پاس ایک نئی قیادت ہے آرمی کی، اور جو نئے آرمی چیف ہیں وہ ان کی جو ایکسپرٹیز ہیں وہ بھی آپ بہتر طریقے سے جانتے ہیں، انٹیلیجنس کے حوالے سے خاص طور پہ اور ان معاملات کے۔ اب ماضی سے سیکھتے ہوئے جو ایاز صاحب نے بھی بڑی تفصیلی طور پہ پہلے بات کی ہے، اگر آپ کو ایک دو اقدامات ان تمام معاملات کی گراؤنڈ ریالٹیز کو جانتے ہوئے آپ سمجھتے ہیں کہ نئی جو عسکری قیادت ہے ان کو اثر نو جس ایک دو چیزوں کا جائزہ لینا چاہیے جس پہ کام کرنا چاہیے اب آگے فیوچر میں ان معاملات کو آگے بڑھانے کے لیے؟ یعنی میں سجیسٹ کروں گا، یا میری اوپینین میں سب سے ضروری بات یہ ہے کہ یہ نہ کہ پریونشن لیول پہ، یا جس طرح ہم نے ماضی میں دیکھا کہ کور کمانڈر پشاور جو تھے اس پورے پروسیس کو لیڈ کر رہے تھے، اور اس میں صرف یہ نہیں کہ اس میں حکومتی زیادہ انوالومنٹ تھی بلکہ اس کی ایک ذاتی تعلق بنا تھا جو افغان طالبان کے انٹیریئر منسٹر ہیں سراج الدین حقانی، اس کی پوری فیملی کے ساتھ انہوں نے اس ذاتی تعلق کو بھی اس مذاکراتی سلسلے کے لیے استعمال کیا، اور جس کے نتیجے میں ہم نے دیکھا کہ پھر افغان طالبان نے ایک میڈیٹر کا رول بھی اس میں پلے کیا، گارنٹر بھی بنا۔ تو وہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے کیونکہ یہ ریاستی معاملات ہیں، اور افغانستان میں ایک پراپر طالبان کی اب حکومت ہے، وہاں پہ نان اسٹیٹ ایکٹر سے جب ہم بات کریں گے افغانستان میں بیٹھ کے اگر کوئی پاکستان کے خلاف کارروائی کر رہا ہے تو وہ افغان سوائل ہمارے خلاف استعمال کر رہا ہے، تو وہاں پہ اب حکومت بھی ہے، تو ریاست اور ریاست کے مابین بات چیت ہونی چاہیے، اور چیزیں اسلام آباد سے ہونی چاہیے نہ کہ پشاور سے۔ اور میرے خیال میں اس پورے پروسیس کو جو سب سے بہتر طریقے سے لیڈ کر سکتے ہیں وہ ہمارا فورن آفس ہے، اس میں صادق خان جیسے سیزن ڈپلومیٹس بھی بیٹھے ہیں۔ ہاں سپورٹ ملنی چاہیے اسٹیبلشمنٹ کی بھی اور فیڈرل گورنمنٹ کی بھی، اور اس میں جو پروونشنل حکومت ہے پی ٹی آئی کی ان کے لوگ بھی ہونے چاہیے، کیونکہ فرنٹ پہ خیبر پختونخوا ہے، وہاں پہ اب آپ قبائلی مشران کو انوالو کرتے ہو، علماء کرام کو، لیکن چیزیں اسلام آباد سے انیشیٹ ہونی چاہیے، اور ڈائریکٹ افغان طالبان گورنمنٹ سے بات تو ہونی چاہیے، یہ نہ ہو کہ نان اسٹیٹ ایکٹر سے یا ٹی ٹی پی سے آپ ڈائریکٹ جا کے بات کرو۔ دوسری بات یہ کہ کمٹمنٹ کے حوالے سے بھی سوچنا چاہیے، ماضی میں بھی ہم نے جتنے بھی معاہدے کیے ایک مہینے بعد وہ ٹوٹ جاتے تھے، اور اس میں ہم بڑی بڑی کمٹمنٹ کرتے تھے کہ ہم یہ بھی دیں گے وہ بھی دیں گے، وہ بعد میں پورا نہیں کر سکتے تھے، امریکن پریشر آ جاتا۔ تو اس دفعہ بھی یہ چیزیں ہونی چاہیے، وعدے وہ کریں جو پورے کر سکیں۔ یہ بھی ایک مین ہائی لائٹ ہماری گفتگو میں جو آج رہی، یہ بھی ایک مشورہ سامنے آیا، ایاز صاحب کی طرف سے بھی یہ بات کی گئی ہے۔ بہت شکریہ احسان آپ کا، ایاز وزیر صاحب آپ کا بھی، آپ دونوں کے بڑی قیمتی آج ہمارے پروگرام میں شامل ہوا، اور بریگیڈیئر ریٹائرڈ سید نذیر صاحب بھی اس پروگرام کا حصہ بنے، آپ تینوں کا بہت بہت شکریہ۔ آخر میں ناظرین یہی کہنا چاہوں گی کہ یہ ریاست کو ضرور طے کرنے کی ضرورت ہے کہ مذاکرات ایسے ہوں جس میں دونوں طرف سے سیز فائر کی خلاف ورزیاں نہ کرنی پڑیں، وعدہ خلافی نہ کرنی پڑے، اور وعدے ایسے ہوں جو پورے کیے جا سکیں۔ دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں ہماری ریاست کا اس معاملے کے اوپر کیا طرز عمل ہوتا ہے۔ آج کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔